محمد و آل محمد وفا جسکا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں وفا جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں جو ہے شبیر کی قوت علی کو
वफा जिसका पड़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं। अली का Okay.